तमाम जो पार्लिमानी कमेटी हुई उसमें कुछ बातें की गई। उन बातों में क्या कहा गया और कौन सी तरामीम है जो कि लाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि मुसवदा नहीं दिया जा रहा, जुबानी बातें की जा रही हैं, तो जुबानी बातों में भी बहुत सारी चीजें जो हैं वो रद्द कर दी गई हैं। नंबर 1 जो रद्द किया गया है वो है काजी फाइज ईसा साहब की एक्सटेंशन। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को एक्सटेंशन नहीं दी जाएगी और वो 25 अक्टूबर को अपनी मुकर्ररा मुद्दत पर रिटायर हो जाएंगे। पहला तो इस बात पे तकरीबन सबका इत्तेफाक राय है। मुस्लिम लीग नवाज की ये तजवीज़ मुस्तरद कर दी गई कि काजी साहब को एक्सटेंशन दी जाए, तो एक तो ये रिजेक्ट हो गया। दूसरी ये तजवीज़ भी रिजेक्ट कर दी गई कि जजेस की रिटायरमेंट की उम्र में इजाफा कर दिया जाए, यानी इनडायरेक्टली और डायरेक्टली हर दो सूरतों में। पहले था कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का सिर्फ टेन्योर फिक्स कर दिया जाए चीफ जस्टिस का, और बाकी जजेस को कुछ ना किया जाए, यानी कि रिटायरमेंट की एज ना बढ़ाई जाए। दूसरी तजवीज़ थी कि चलें ठीक है, सबकी एज बढ़ा देते हैं तो काजी साहब को भी मिल जाएगी, बाकी सबको भी 3-3 साल मिल जाएंगे, और हाई कोर्ट को भी और सुप्रीम कोर्ट को भी। लिहाजा इस बात पर भी इत्तेफाक नहीं हो सका। लिहाजा तमाम जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस 65 साल की उम्र में रिटायर होंगे और हाई कोर्ट के जजेस 62 साल की उम्र में रिटायर हो जाएंगे। उसके बाद अगली तजवीज़ ये भी दी गई, अब है मामला आईनी अदालतों के क़याम का। आईनी अदालत एक बनाना चाहते हैं, लेकिन वो आईनी अदालत बना के करना क्या चाहते हैं, वो बनाना ये चाहते हैं जनाब के उसमें जितने भी आईनी मामलात हैं, और सादा सीधी सीधी बात जो है वो ये चाहते हैं कि जो इलेक्शन मैटर्स हैं वो आईनी अदालत देखे। और ये जो अभी हुआ है मखसूस नशिस्तों वाला 8 फरवरी के जो इलेक्शन हैं उनके खिलाफ अपीलें आनी हैं इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की, वो सारे मामला जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट देखे। और वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट तश्कील कैसे दी जाएगी, वो हुकूमत तश्कील देगी, खुद हुकूमत तश्कील देगी। एक किसी भी रिटायर्ड जज को उस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का सरबराह बना दिया जाएगा और नीचे उसके 6 जजेस दे दिए जाएंगे। 7 जजेस पे मुश्तमिल ये एक कोर्ट बनाने की तजवीज़ है। इसके बाद इस पे असूली तौर पर तो कहीं ना कहीं बात है कि चलें ठीक है हो सकता है, लेकिन जब तक उसकी जुजियात सामने ना आए, उसके जजों की रिक्रूटमेंट कौन करेगा, तरीक़ाकार क्या होगा, क्योंकि वो जजेस मुकम्मल तौर पे हुकूमत के कंट्रोल में होंगे, और जो जजेस हुकूमत के कंट्रोल में होंगे तो वो फिर कैसे मामलात को देख सकेंगे। वो हुकूमती इक़दामात पे मोहर तस्दीक ही सबत कर सकते हैं और तो कुछ नहीं कर सकते। बहरहाल ये चीज़ें हुई हैं जी। और फिर कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के अलावा एक और काम है जी, जजेस की अपॉइंटमेंट का तरीका, और जजेस की अपॉइंटमेंट के तरीके को भी ये तब्दील करना चाहते हैं। और उसमें जो जजेस की अपॉइंटमेंट के तरीके में ये पार्लिमानी कमेटी को मजबूत करना चाहते हैं। और पार्लिमानी कमेटी में हमेशा हुकूमत की मेजॉरिटी होती है, और हुकूमत की अक्सरियत होगी तो अगेन वही बात है कि सिर्फ ये अपने ही लाइक माइंडेड, अपने ही ताबेदार किस्म के वकीलों को हाई कोर्ट में लेके आएंगे बतौर जज, और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट में लेके आएंगे। तो इसमें भी एक अभी तो फिल वक्त तो ये तरीका है कि जुडिशल कमेटी बनी हुई है, उसमें चीफ जस्टिस हैं, उसमें 2 सीनियर मोस्ट चीफ जज साहिबान है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उसमें फिर एक और जज रिटायर्ड जज लिए जाते हैं, वो होते हैं, फिर उसमें लॉ मिनिस्टर हैं, अटॉर्नी जनरल हैं। तो ये ऑलरेडी पहले ही एक कमेटी है जिसमें पाकिस्तान बार कौंसिल की भी नुमाइंदगी है। तो उसमें भी तनाज़ा होता है कि जो वकला हैं वो अपनी पसंद के लेके आते हैं, अपने अपने चेम्बर्स से लेके आते हैं। तो अब अगर पार्लिमानी कमेटी भी इसमें शामिल कर दी जाएगी तो वो फिर सियासी वकला ही आएंगे, सियासी वकला आएंगे और वही जज बनेंगे और फिर उसी पार्टी को वो सर्व करेंगे। बहरहाल इसके पीछे जो नुक्ता नज़र है वो एक ही है कि हमने ये जो किया है इलेक्शन का जो धांधला किया है, उस धांधले को हमने बचाना है। फिर उसके बाद एक और है जी कि जजेस की तादाद बढ़ा दी जाए, और जजेस की तादाद बढ़ाने का भी इस वक्त बदनीयती पर मबनी है ये भी मामला। और उसका मतलब भी मकसद भी ये है कि जो हुकूमत के मुखालिफ जो फैसला आया है मखसूस नशिस्तों का, वो आया है जी 8 और 5 से। तो वो कहते हैं कि उस अक्सरियत को भी ख़त्म कर देना चाहिए, और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आ रहे हैं, अगर उनको आने दिया जाता है या अगला चीफ जस्टिस जो भी आएगा, तो जो जजों की जजों में हमारी हमायत याफ्ता जज ज़्यादा होने चाहिए। तो ये तो है सूरत हाल इसकी बात की जो 2 दिन से खेल चल रहा है। लेकिन जो अगली बात है वो एक ही है, और वो है जनाब के मेजॉरिटी इनको दस्तयाब नहीं हो सकी, अक्सरियत नहीं हो सकी, नंबर्स इनके पास पूरे नहीं थे। लिहाजा आज का दिन काफ़ी इम्पोर्टेंट इस एतबार से है कि आज देखना यह है कि वकला
اور وکلا تنظیمیں کوئی سپریم کورٹ میں پیٹیشن فائل کرتی ہیں یا نہیں کرتی؟ پہلی بات کیونکہ اطلاعات آ رہی تھیں کہ ہاؤس اس وقت پورا نہیں ہے، اور نہ ہی قومی اسمبلی پوری ہے اور نہ ہی سینٹ پورا ہے۔ جب تک ہاؤس پورے نہ ہوں، کیونکہ خیبر پختونخوا میں سینٹ کا الیکشن نہیں ہوا، ان کے 11 سینیٹر کی نمائندگی ہے، تو ان کی نمائندگی کے بغیر کیا یہ آئینی ترمیم کی جا سکتی ہے؟ یہ سوال بہت بڑا ہے۔ دوسرا مخصوص نشستیں کا معاملہ ہے، اس میں بھی 23 سیٹیں صرف 23 یا 25 سیٹیں صرف قومی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کی بنتی ہیں، مخصوص نشستیں خواتین کی اور اقلیتی وہ بھی نہیں ہیں۔ تو کیا نامکمل ہاؤس کے ساتھ اجلاس یہ ترامیم ہو سکتی ہیں؟ اور پھر آج پہلا دن ہے، ورکنگ ڈے ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا، آج اس نے فیصلہ کرنا ہے کہ سپریم کورٹ کا جو حکم آیا ہے دوبارہ اس کی درخواست مسترد کر دیا الیکشن کمیشن نے، اور واضح طور پر دو ٹوک انداز میں بتا دیا ہے کہ جناب آپ ہر صورت میں جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کریں، ورنہ توہین عدالت کی کارروائی ہو سکتی ہے۔ تو آج ان کے پاس آج کا وقت ہے، اور آج کا وقت اگر آج انہوں نے الیکشن کمیشن نے فیصلے پر عمل نہ کیا تو پھر ان کے خلاف کارروائی شروع ہو جائے گی۔ ایک اور ترمیم میرے ذہن سے نکل گئی تھی، وہ بتا دوں کہ یہ ہارس ٹریڈنگ لوٹا کریسی کو جائز قرار دینا چاہتے ہیں، اور پارٹی کو پاکستان تحریک انصاف کے جو ووٹ ہیں اور دیگر ووٹ جو ہیں ان کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اس وقت قانون یہ ہے، آئین یہ کہتا ہے کہ آپ جو کسی بھی لوٹا کریسی، ہارس ٹریڈنگ، خریدا ہوا ووٹ یا پارٹی پالیسی سے انحراف کا ووٹ آپ نہیں لے سکتے، زبردستی کسی بھی سیاسی جماعت سے آپ ووٹ نہیں لے سکتے، اور اگر ووٹ آئے گا تو وہ شمار نہیں ہوگا۔ اس لیے حکومت کے پاس نمبرز پورے نہیں ہیں، وہ قانون بھی حکومت تبدیل کرنا چاہتی ہے، آرٹیکل 63 کو تبدیل کرنا چاہتی ہے، نااہلی کے قانون کو۔ یہ بھی ایک سوال ہے، لیکن اس پہ بھی دیکھتے ہیں کہ اتفاق ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ یہ تو ہو گئے جناب آپ کے معاملات، صورتحال۔ اب باتیں ہیں حکومت کی طرف، اور حکومت کو مشکلات کا سامنا ہے، اور خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع، آپ کو پتہ ہے وہ وزیر دفاع ملک کے نہیں ہیں، بلکہ اس وقت وہ چند لوگوں کے وزیر دفاع ہیں، اور چند لوگوں کے وزیر دفاع بنتے ہوئے انہوں نے کل سپریم کورٹ آف پاکستان کو ایک بہت ہی تضحیک آمیز گفتگو کی۔ انہوں نے کہا جی کہ عدلیہ کو نظریہ ضرورت اور پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کے تحت الیکشن کمیشن میں رجسٹریشن کرا لینی چاہیے، یعنی عدلیہ جو ہے وہ سیاسی جماعت بن جائے۔ تو یہ پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہنا چاہیے، خواجہ صاحب کو، کہ قاضی صاحب کے پاس جائیں اور انہیں جا کے کہیں، نام لے کے، جناب قاضی صاحب آپ چونکہ ایک سیاسی جماعت بن گئے ہیں، اور سیاسی جماعت بنتے ہوئے آپ پھر اپنا الیکشن کمیشن میں رجسٹر ہو جائیں۔ تو اب ان کو شاید قاضی فائز عیسیٰ صاحب جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اگلے آنے والے چیف جسٹس صاحب کو یہ متنازع کرنا چاہتے ہیں، سید منصور علی شاہ صاحب کو، اور اب ان کی زبان بھی اسی طریقے سے دراز ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ ماضی میں بھی ان کی زبان دراز تھی، جوڈیشری کے بارے میں بھی اور ملٹری لیڈرشپ کے بارے میں بھی، اور اب پھر آہستہ آہستہ ہوتی جائے گی۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس پہ جوڈیشری کیا ایکٹ کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بیرسٹر گوہر نے اور عمر ایوب خان صاحب نے قومی اسمبلی اسپیکر کے پاس باقاعدہ طور پہ ریٹن میں ایک اپلیکیشن جمع کروا دی گئی ہے، دستاویزات جمع کروا دیے گئے ہیں، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا کوئی بھی قومی اسمبلی کا رکن یا سینیٹر اگر فلور کراس کرتا ہے اور آئینی ترمیم میں وہ پارٹی پالیسی سے ہٹ کر ووٹ دیتا ہے، تو آئین اور قانون کے مطابق اسپیکر صاحب آپ کا فرض ہے کہ اس کا ووٹ شمار نہ کیا جائے، کیونکہ وہ ووٹ غیر آئینی ہوگا، اور اس باقاعدہ طور پہ اس میں جو حوالہ جات دیے گئے ہیں، سپریم کورٹ کا فیصلہ لگایا گیا ہے، اور جو آئین کی تشریح کی گئی تھی 63A کی، تو لہٰذا یہ آج باقاعدہ طور پہ درخواست دے دی گئی ہے، دستاویزات جمع کروا دی گئی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے۔ اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی نے مطالبہ کیا جناب کہ ہمارے جو اراکین غائب ہیں ان اراکین کو بازیاب کیا جائے، ان کو حاضر کیا جائے، ان کو آزاد کیا جائے، کیونکہ جو 2 اراکین ہیں وہ غائب کیے گئے ہیں، اور اراکین پارلیمنٹ کے رابطے میں ہیں۔ 2 اراکین کی گمشدگی سے متعلق خصوصی کمیٹی کو بھی انہوں نے آگاہ کر دیا۔ خصوصی کمیٹی کا جو اجلاس پارلیمانی پارٹی کا ہے، جس میں ترامیم ڈسکس ہو رہی ہیں، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمارے جو لاپتہ اراکین قومی اسمبلی جن کو مبینہ طور پر اغوا کیا ہوا ہے، محبوس کیا ہوا ہے، ان کو آزاد کیا جائے اور ان کو گھروں میں آنے دیا جائے۔ مسلم لیگ نواز 2 حصوں میں بٹ گئی ہے، اور مسلم لیگ نواز 2 حصوں میں بٹی ہے گلگت بلتستان میں، تو وہاں پہ بغاوت ہوئی ہے جی، اور 2 حصوں میں تقسیم ہو کے، اور متوازی تنظیمی ڈھانچہ وہ قائم کر دیا گیا ہے، اور دونوں گروپس جو ہیں
انہوں نے اپنے اپنے عہدیداران کا اعلان کر دیا ہے، اپنی اپنی تنظیم بنا لی ہے، اور نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ کے لیے، شہباز شریف صاحب کے لیے یہ کافی بڑا دھچکا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی تک عمران خان صاحب کے جو ٹویٹر اکاؤنٹ جو رن کر رہا ہے اور جو آپریٹ کر رہا ہے، اس کے بارے میں ابھی تک حکومت جو ہے وہ ناکام رہی ہے اس شخص کا پتہ لگانے میں جو عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ کرتا ہے، لہٰذا اس کے بارے میں ابھی تک کچھ پتہ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب نے پہلی دفعہ حیران کیا ہے، اور کل کا دن مولانا فضل الرحمان صاحب کا دن تھا، انہوں نے کافی مشکل وقت دیا اور ٹف ٹائم دیا، اور ان کے پاس تقریباً تمام حکومتی زعما جو ہیں عہدیداران جا چکے ہیں، شہباز شریف صاحب جا چکے، بلاول بھٹو جا چکے، اور نقوی سرکار جا چکی، اس کے بعد باپ پارٹی جا چکی، شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ گئے تھے، مفتاح اسماعیل صاحب گئے تھے، تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس وہ گئے ہیں اور ان سے ملاقاتیں کی ہیں۔ حکومتی اتحادی جو ہیں وہ سب کے سب اس کوشش میں ہیں کہ کسی بھی طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب مان جائیں اور ان کے نمبرز پورے کرنے میں ان کی مدد کریں، لیکن آخری اطلاع کے مطابق ایسا نہیں ہے۔